बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं, आखिर वो दिन आ ही गया जब अडयाला के कैदी नंबर 804 की ज़मानत का केस सुना जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ये बड़ी खबर आ गई है कि मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब तोशाना 2 में जिन्होंने बुशरा बीबी की ज़मानत मंजूर की थी, वही कल इमरान खान की ज़मानत का मुकदमा सुनने वाले हैं और लगता यही है कि ज़मानत भी हो जाएगी। लेकिन उसके बाद हुकूमत कितने रोड़े अटका सकती है, उस हवाले से बात करेंगे। इसके अलावा जनाब मरियम नवाज शरीफ का मसला पता नहीं क्या है कि गंडापुर साहब की तरफ तोपों का रुख किया हुआ है। कारकर्दगी आपकी अगर अच्छी है तो लोगों को डिलीवर कर दिखाएं, पंजाब के लोगों की ज़िंदगी बदल के दिखाएं। इस्लामाबाद से लेकर लाहौर तक अगर आप सफ़र कर लें, सड़क के दोनों जानब देख लें कि लोगों के चेहरे कैसे हैं। अगर तो वो मुस्कुरा रहे हैं, खिलखिला रहे हैं, होटलों पर रश है और बाज़ारों में गहमा गहमी है, तो समझ जाएं लोग खुशहाल हैं। लेकिन ऐसा है नहीं। जो ही आप जीटी रोड पे सफ़र करें, लेफ़्ट राइट पर देखकर आपको फ़ौरन अंदाज़ा हो जाएगा कि इस मुल्क के हालात क्या हैं। पंजाब की खुशहाली को नज़र लग चुकी है और तो और अब इन्होंने ट्रैक्टर चला दिया तो लगता यही है जब इन्होंने गंदम को हाथ लगाया था, जो नहूसत वहाँ से गंदम के साथ फैलेगी थी। अल्लाह रहम करे कि अब इस मुल्क के किसान पर जो अजाब और नहूसत है ना इनकी, उसका साया ना पड़े। इनने जब पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी थी तो पुलिस वालों को फैंटी लगना शुरू हो गई थी। इनने डॉक्टर का गाउन पहना था तो डॉक्टरों के बुरे हालात शुरू हो गए थे। अब देखना ये है कि ट्रैक्टर पर चढ़ तो गई हैं, किसानों की खुशहाली की बात तो कर दी है। अल्लाह बागे रहम करे। अब मैं क्या कहूँ, इतना ज़्यादा बंदे को मायूस भी नहीं होना चाहिए, लेकिन जहाँ जहाँ उन्होंने हाथ डाला है, सोने को उन्होंने मट्टी करके दिखा दी है। जिस हीरे को हाथ लगाया उसको कोयला करके दिखा दिया। वो पंजाब जिसके बारे में गोरा कहता था कि अगले 100 साल तक ये इतना खुशहाल होगा कि यहाँ के लोगों को खाने पीने का, गंदम का, इन चीज़ों का कोई मसला नहीं आएगा। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने आके वो करके भी दिखा दिया। ये इतने लायक हैं और ताने दे रही हैं केपी में बैठे उस शख्स को जिसने आते ही सबसे पहले अवाम का सोचा, गरीब का सोचा, हेल्थ कार्ड लेके आए, पनाहगाहें खोल दी और उसके अलावा लंगर हानों का इंतज़ाम किया। उस हुकूमत के साथ इनका कंपैरिजन है जो सिर्फ टिक टाक पर आपको नज़र आती है, जो मंसूबे जो ईंट रख कर बाप के नाम पर निकल के 4 बजे के बाद किसी के दस्तयाब नहीं होती। उन सीएम का मुकाबला जनाब गंडापुर साहब किया। गंडापुर साहब ने भी ऐलान किया है बड़ा, उस हवाले से भी बात करेंगे कि हमारे जनाजे तैयार हैं। अब हम वापस आए ना आए, जनाजे तैयार रखें, वो क्यों कहा है। उससे पहले जनाब चलते हैं आज की सबसे बड़ी और अहम खबर। इमरान खान से फिर आज मिलने नहीं दिया गया। हालांकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा है कि सियासी मुशावरत पर मिलने में कोई यार नहीं, ना मुल्क का कानून ना मुल्क का आइन इस बात से रोकता है। ये तो बुनियादी हकूक़ का हिस्सा है। जनाब उमर अयूब साहब, असद कैसर साहब, शिबली फराज साहब और जरताज गुल साहिबा जो हैं वो अडयाला जेल पहुँचे, उनकी मुलाकात नहीं होने दी और मुलाकात में लाजक क्या दी कि आप अंडरटेकिंग दें कि सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे। तो इमरान खान से क्या कुकिंग शो पर बात होगी, क्या क्रिकेट में क्या इस वक्त चल रहा है उस पर बात होगी, सियासी टीम गई है तो सियासी बात ही करेगी, या शादियों का मौसम चल पड़ा है तो कौन सा हाल सस्ता पड़ता है, कौन सा हाल महंगा पड़ता है, कौन सा खाना सस्ता है, फैशन में कौन से कपड़े हैं, इस पर तो नहीं बात होगी। ये कॉमन सेंस है कि उमर अयूब अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में, शिबली फराज साहब अपोजिशन लीडर हैं सेनेट में, असद कैसर साहब साबिक स्पीकर हैं और जरताज गुल साहब पार्लिमानी लीडर हैं, तो उन्होंने जाके सियासी गुफ्तगू करनी। क्या कहा उमर अयूब साहब ने, वो ज़रा सुनिएगा। मैं ये कहता चलूं कि 2 महीने के बाद हमारी सियासी मुलाकात यहाँ पे अपने लीडर से इन्होंने नहीं अलाउ की, क्योंकि कोर्ट में यहाँ पे ऑर्डर्स हुए हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो रहा है। यहाँ पे ये दुनिया को इस चीज से छुपाना चाह रहे हैं दुनिया से कि वजीर आजम इमरान खान साहब के सेल के अंदर बिजली बंद कर दी गई, उनको जो खाने का म्यार दिया जा रहा है वो सब स्टैंडर्ड है, उनको फूड पॉइजनिंग हुई थी, उनको एक्सरसाइज नहीं करनी दी जा रही, उनको सेल के अंदर बंद रखा जाता है, उनको पानी नहीं दिया जाता, उनका पानी कट ऑफ किया जाता है। बुशरा बीबी के साथ जो हालात और वाकयात हुए, उनके खाने में हार्पिक मिलाया गया, पॉइजनिंग की गई, जिस तरह के हालात में बुशरा बीबी ने भी टाइम गुजारा। हम लोग वजीर आजम इमरान खान साहब बुशरा बीबी को खराज तहसीन पेश करते हैं। वजीर आजम इमरान खान साहब की हमशीरा गान को, शाह महमूद कुरैशी साहब को, यास्मीन राशिद साहिबा को, आपके
मियां महमूद रशीद साहब को, चौधरी इजाज साहब को, उमर चीमा साहब को, हसन न्याजी को, हमारे 84 मिलिट्री कोर्ट्स पे असीरान है उनको, इंतजार पंजोता साहब को, आजम स्वाति साहब को, इन सारों को, ये सब के सब सियासी कैदी हैं, हम लोग उनको सलूट पेश करते हैं। हमारा लाएअमल, हमारी सियासी टीम, चेयरमैन बैरिस्टर गौर साहब और हमारे सेक्रेटरी जनरल बैरिस्टर हमारे सलमान अकरम राजा साहब, वो अनाउंस करेंगे। आज हमारी बड़ी अहम मीटिंग होनी थी। मैं यहाँ पे आपके तवज्जुह से, मीडिया के मेरे भाई और बहनें यहाँ पे हैं, कि जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे उन लोगों को जिम्मेदार ठहरा सकता हूँ, पर आपके मीडिया के मालिकान की टांगे कांपती हैं जिस वक्त मैं नाम लेता हूँ, जिस वक्त मैं एजेंसीज का नाम लेता हूँ, आपके मीडिया मालिकान जो है वो बंद कर देते हैं, टांगे कांपती हैं। टांगों में सांस डालें, खड़े हो जाएं इस मुल्क के लिए और जमहूरियत के लिए। सिर्फ अपने कारोबार को ना देखें, मुल्क के लिए आप खड़े और आवाज उठाएं। बहुत शुक्रिया। इसकी लॉजिक जो दी है कि मुलाकात क्यों नहीं होने दी, राना सनाउल्लाह साहब ने लॉजिक दिया, और वो लॉजिक इतनी पथेटिक है कि बंदे की हंसी निकल जाती है। अगर इमरान खान इतने पावरफुल हैं जितना इनकी बातों से लगता है, सिवाय अवाम की ताकत के, इस वक्त जेल में उनके पास क्या ताकत है? कैदी हैं। आपकी मर्ज़ी से सेल खुलता है, आपकी मर्ज़ी से वहाँ बिजली आती है, आपकी मर्ज़ी होती है तो एक्सरसाइज करने की आप इजाज़त देते हैं, आपकी मर्ज़ी होती है तो खाना उन्हें वक्त पर मिलता है, आपकी मर्ज़ी होती है तो खाना उनकी मर्ज़ी का मिलता है, आपकी मर्ज़ी होती है तो मुलाकातें होती हैं वरना पाबंदी लगा दी जाती है, आपकी मर्ज़ी होती है तो टेलीविज़न वहाँ चलता है, आपकी मर्ज़ी होती है तो उन्हें अखबारात पढ़ने को मिलते हैं, आपकी मर्ज़ी होती है तो वकला की मुलाकात उनसे कराई जाती है। लेकिन इनकी जो खौफ और डर का आलम है ना, वो राना सनाउल्लाह साहब की इस बात में है। वो आप खुद सुनिए और उसके बाद मैं बताता हूँ ये कहना क्या चाहते हैं। क्या हुआ कि इमरान खान की जेल के अंदर सिचुएशन बदल गई? क्या उनको ज़हनी तौर पर तोड़ना मकसूद था? क्या मकसद क्या था अचानक इस सारी सिचुएशन को बदल देने का? वो तो आराम से जेल में बैठे थे और वो कह रहे थे मैं ठीक हूँ अंदर, लेकिन अब सहूलतें, बत्ती बंद हो जाना, बिजली बंद हो जाना, तो ये क्यों हुआ? देखिए, मैंने अपने तौर पे जो मालूम किया है, तो जो सिक्योरिटी रिलेटेड लोग हैं रिस्पॉन्सिबल, तो उन्होंने तो कहा कि जी हमने जो है वो थोड़ा जो है अलर्ट जो है उसको रेज किया था। उसकी वजह यह है कि उनका ये ख्याल था कि शायद कुछ लोग जो हैं वो उनको जेल से, क्योंकि कोई इस किस्म की इनकी गुफ्तगू और इनका कोई मैसेज जो है वो सुनने में मिला था कि जी जेल में हमला करना है और हमको छुड़वाना है। फिर दूसरा ये है कि जो ये इन्होंने जो ये हमला किया था, चढ़ाई की थी इस्लामाबाद पे, तो इनके जो लोग पकड़े गए थे, कोई 300-400 लोग जो है वो उनको भी अडयाला जेल में बंद किया गया था। तो वो भी था कि शायद कोई ऐसी अंदर से कुछ इस किस्म की बात थी कि अंदर से ही कुछ हो जाता ना हो। हाँ, तो उसके लिए उन्होंने कहा कि जो यानी सिक्योरिटी है उसको थोड़ा अलर्ट किया गया था। लेकिन जो ये सहूलतों वाली या जो उनका इंटाइटलमेंट बनता है, वहां तक मेरी इंफॉर्मेशन तो ये है कि इसमें कोई सच्चाई नहीं है। उनका जो इंटाइटल्ड है वो हर चीज उनको जो है वो मिल रही है। लेकिन उनकी बहन अगर उसमें कोई कमी बेशी है तो बिल्कुल हम इस हक में हैं कि उनको बिल्कुल जो उनका राइट है, जो उनका यानी इंटाइटलमेंट है, उनको मिलनी चाहिए। ये हुकूमत आप देखें, वफाक में हुकूमत किसकी है? नून लीग की। पंजाब में हुकूमत किसकी है? जी नून लीग की। अडयाला कहाँ आता है जी? पंजाब में, रावलपिंडी शहर में। वहाँ का अमला कौन लाए हैं जी? राना सनाउल्लाह साहब। कहाँ से लाए हैं जी? फैसलाबाद से लाए हैं। वहाँ पर सिर्फ पुलिस नहीं, सिक्योरिटी इदारों के और भी लोग बैठे हुए हैं। कौन से जी? पाक फ़ौज से हैं जी। तो कैमरे किसने लगाए हैं जी? पंजाब गवर्नमेंट ने लगाए हैं जी। 24 घंटे पहरा कौन दे रहा है जी? पंजाब पुलिस दे रही है। तो फिर भाई डर काहे का है आपको? किस लिए आप बिजली बंद करते हैं? किस लिए आप सेल में जो है वो मुलाकातों की इजाज़त नहीं दे रहे? डर आपको ये है कि इमरान खान जब कनेक्ट होते हैं अपनी टीम के साथ, वो कनेक्ट होती है अपने लोगों के साथ, और फिर लोगों में वही जज्बा जो 9 अप्रैल 2022 को था
وہ دوبارہ اسی جگہ پہ پہنچ جاتا ہے، بلکہ اب تو ڈبل ٹرپل ہو چکا ہے جتنا کچھ وہ دیکھ چکے ہیں، جو پاکستان میں پنجاب پولیس نے یا دوسرے صوبوں میں جو کچھ پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ ہو چکا ہے۔ تو ان کا مطمع نظر یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے کنیکشن کاٹ دیا جائے، لائن کاٹ دی جائے، تاکہ عمران خان کی بات جو ہے وہ باہر نہ پہنچے۔ ڈر انہیں صرف عمران خان کی باتوں کا ہوتا ہے، اسی لیے تو 8 فروری کے الیکشن کے بعد جو کچھ یہ کرنا چاہتے تھے کر بھی چکے ہیں، لیکن ابھی ان کا ہاضمہ خراب ہے، چیزیں ہضم انہیں نہیں ہو رہی۔ جناب انہوں نے بشریٰ بی بی کا بھی ذکر کیا۔ بشریٰ بی بی کے بارے میں لیٹسٹ اطلاعات تو یہ ہیں کہ ان کے دانتوں میں جو تکلیف تھی وہ انہوں نے ڈاکٹر کو چیک اپ کرا لیا ہے اور واپس وہ زمان پر گئی ہیں۔ حالانکہ خبر آئی تھی کہ وہ روانہ ہو جائیں گی پشاور، لیکن وہ واپس زمان پارک چلی گئی ہیں۔ وہاں پولیس کا جو ہے وہ پہرا لگا دیا گیا ہے تاکہ لوگ ان سے مل نہ پائیں۔ وہاں بھی کہہ لیں کہ ایک ہاؤس اریسٹ والی کنڈیشن ہے ان کی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہ کل یا پرسوں جو ہیں وہ پشاور روانہ ہو جائیں گی، تاکہ یہ بار بار پولیس کے چھاپے اور یہ وہ جو ہراساں کرنے والا معاملہ ہے نا اس کا کلا کما کیا جائے۔ اس کے بعد آج قومی اسمبلی کا اجلاس بھی بلایا گیا ہے، اور اس اجلاس میں پہلے تو یہ تھا کہ سپریم کورٹ کے ججز جو ہیں ان کی تعداد 17 سے 23 کر دی جائے، لیکن اب جو اطلاعات آ رہی ہیں اس میں یہی بتایا گیا ہے کہ فی الحال ایجنڈے سے اس بل کو نکال دیا گیا ہے۔ حالانکہ یہ پرائیویٹ ممبر ڈے پہ کافی عرصہ پہلے ہی یہ انہوں نے ایجنڈے پہ ڈال دیا تھا۔ جیسے یہ 26ویں ترمیم لائے تھے، تحریک التوا پیش کی تھی اور اس کے بعد آئینی ترمیم لے آئے تھے، یہ بھی ہم نے پہلی دفعہ دیکھا تھا جس پر بہت زیادہ بحث پہلے ہونی چاہیے تھی، وہ ایجنڈے میں ہی نہیں تھی، اور تحریک التوا پیش کر کے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ جتنا بھی کاروبار یا جو بھی چل رہی ہوتی ہے ایکٹیویٹی وہ آپ روکیں اور یہ خاص معاملے کو اٹھائیں۔ لگتا ہے یہ ہے کہ کل کیونکہ جمعہ ہے تو قومی اسمبلی میں یہ ایک نئی واردات سپریم کورٹ کے خلاف ڈال دیں۔ اس کے بعد آتے ہیں اپنی مین سٹوری کی جانب، جو کہ پتہ نہیں کس بات کی جلن ہے، کیا خار ہے۔ عمران خان جیل میں ہیں، ان کے خلاف گفتگو کرنا، ان کے خلاف اتنے الزامات لگانا اور جس زبان میں لگانا، وہ مریم نواز صاحبہ اسے پیچھے نہیں ہٹ رہی۔ اب بھی انہوں نے کہا کہ میں اس جماعت کا نام نہیں لینا چاہتی، وہ کہنے لگ گئے ہیں پنجاب کو دیکھو ہر روز نیا منصوبہ آ رہا ہے، کام ہو رہا ہے، پنجاب ترقی کر رہا ہے۔ ہمارے وزیر اعلیٰ کو دیکھو، حملہ کر دو، جلا دو، مار دو، پٹا دو، بد تہذیبی، بدتمیزی۔ میں نے ابھی سنا وہ کہتے ہیں نون لیگ کی ہوا چل پڑی ہے، اللہ معافی۔ ہمارے مخالفین اپنی میں اس جماعت کا نام نہیں لینا چاہتے، پی ٹی آئی وہ یہ بات کرنے لگ گئے ہیں اور وہ باتیں مجھ تک پہنچتی ہیں جسوس کہ رکھے ہیں۔ یہ پنجاب کو دیکھو ہر روز ایک نیا منصوبہ آ رہا ہے، ہر روز کام ہو رہا ہے، پنجاب آگے بڑھ رہا ہے، پنجاب ترقی کر رہا ہے۔ تو ہمارے وزیر اعلیٰ کو دیکھو، وہ صرف یہ جلسہ کر لو، یہ حملہ کر دو، یہ جلا دو، مار دو، ہٹا دو، بدتمیزی، بد تہذیبی۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ آج ابھی سنی ہے میں نے بات، وہ کہتے ہیں مسلم لیگ نون کی ہوا چل پڑی۔ ہوا چلنی پڑی، ہوا نکل گئی ہوئی ہے۔ 1 سال کے اندر وہاں یہ جماعت پہنچ چکی ہے کہ یہ وہ کہتے ہیں نا 1.5 لیٹر کی بوتل بلائیں اور ساری جماعت بیٹھ کے پیے تو 2 گلاس پھر بھی ان کے بچ جائیں۔ اب ان کی سکڑ کے اتنی چھوٹی جماعت، وہ مفاد پرست ابھی جن کو زبردستی کہتے ہیں نا، پارلیمنٹ میں بھیجا گیا ہے فارم 47 کی بنیاد پر کہ جاؤ بیٹا مزے کرو، کیونکہ ہمیں پی ٹی آئی پسند نہیں ہے، تو صرف مزے آپ کے اس وقت تک ہیں جب تک حکومت میں ہیں، ورنہ یہ جماعت اب انا للہ و انا الیہ راجعون ہو چکی ہیں۔ انہوں نے یہاں پر ہی نہیں رکی۔ اس کے بعد یہ کہتی ہیں کہ ٹی وی پر میرے مخالف کی ہیڈ لائن یہ ہے کہ اس چیف جسٹس کو نہیں مانتے، 26ویں ترمیم واپس کرائیں گے۔ میں جب چیف جسٹس کی تقریب حلف برداری کی تقریب میں گئی تو میرے سامنے وہ شخص بیٹھا ہوا تھا، یعنی گنڈا پور صاحب۔ انہیں دیکھ کے مجھے سمجھ نہیں آئی تھی کہ میں ہنسوں یا روؤں، کیونکہ ترمیم واپس کرو گے تکلیف تو ہو رہی ہے۔ جناب پنجاب حکومت کا اس میں کیا کام 26ویں ترمیم میں؟ پہلی بات تو یہ اسٹوپیڈیٹی والی بات ہے۔ اگر آپ کا کوئی رول ہے تو وہ جن کا رول ہے وہ سب جانتے ہیں، جنہوں نے رات کے اندھیرے میں وہ پاس کروائی تھی۔ جناب 26ویں ترمیم آج بھی ہیڈ لائنز کیا ہے، میں آپ کو 2 بتا دیتی ہوں ڈفرنٹ اینگلز۔ میرے مخالف کی ہیڈ لائن کیا ہے؟ حملہ کر دو۔ ٹی وی آپ دیکھتے ہیں نا، ہر گھنٹے ہیڈ لائنز چلتی۔ ہیڈ لائنز میں کیا ہے؟ حملہ کر دو، مار دو، اس کو نہیں مانتے، اس کو نہیں مانتے، یہ جو چیف جسٹس ہے اس کو نہیں مانتے، یہ ترمیم ہم واپس کرائیں گے۔ اور جب میں چیف جسٹس کی جو اوتھ ٹیکنگ سیریمنی تھی میں اس میں داخل ہوئی، وہی لوگ سامنے بیٹھے ہوئے تھے ان کی حلف کی تقریب کے اندر۔ تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں ہنسوں یا روؤں۔ آپ روئیں، بہتر یہی ہے آپ کے لیے۔ اور دوسرا وہ صوبے سے ہیں، ان کے شہر سے ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان سے گنڈا پور صاحب بھی ہیں اور ڈیرہ اسماعیل خان سے یحییٰ فریدی صاحب بھی ہیں۔ ان کا بنتا تھا
کہ ان کے صوبے سے اگر کوئی چیف جسٹس بنے ہیں تو اس تقریب میں انہوں نے بتایا تھا کہ میں شریک ہوں. جہاں تک 26ویں ترمیم کا تعلق ہے تو یونائٹڈ نیشن سے لے کر پوری دنیا ہم پر تھو تھو کر رہی ہے کہ اگر ہم نے آئین کے ساتھ ایسے کھلواڑ کرنا ہے، رات کے اندھیرے میں کرنا ہے، اور کہتے ہم یہ ہیں کہ پارلیمانی جمہوری ملک ہے ہم، تو پھر اس طرح تو آئینی ترمیم نہیں ہوتی. اگر آپ کو کسی چیز کا ڈر نہیں تھا تو آپ کو دوسری جماعتوں کے ووٹ کیوں پڑے، کیوں بندے اٹھائے، کیوں غائب ہوئے، پھر مینگل صاحب کے 2 سینیٹر نے ریزائن کیوں کیا؟ یہ ساری ہسٹری آپ کو وقتاً فوقتاً لوگ منہ پہ ماریں گے. اور دوسری جانب آپ نے الزام لگایا کہ اس صوبے کا سی ایم یہ کہتا ہے کہ مار دو، جلا دو. کب کہا ہے انہوں نے؟ وہ اپنا آئینی حق استعمال کر رہے ہیں کہ پرامن احتجاج کیا جائے. جو لوگ آپ کرتے ہیں کہ اٹک کا پل بند کر دو، جگہ جگہ خندقیں کھول دو، کیل پھینک دو، آنسو گیس کے شیل ہیلی کاپٹر سے لے کر نیچے زمین تک آپ مارے، وہ ہے غیر قانونی، غیر آئینی. آپ جلاتے ہیں، آپ گراؤ کرتے ہیں. دوسری جانب انہوں نے کہا کہ وہ جو ہیں اس چیف جسٹس کو نہیں مانتے. یہ بہت کم دنوں کی اب بات ہے، تھوڑے دن رہ گئے ہیں جب آپ نے جیسے ماضی میں آپ عمر عطا بندیال صاحب کی جلسوں میں تقریریں چلاتی تھی نا، اب وہ وقت بھی آنے والا بہت قریب جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے کام شروع کر دیا ہے نا، جو انہوں نے عملہ چینج کر دیا، جو فل کورٹ بلا لی، اور بہت سے مقدمات جو ہیں ان کی رفتار انہوں نے تیز کر دی، ہائی کورٹ کا مزاج چینج ہوا اور نیچے والی لوور کورٹس کا بھی مزاج چینج ہوا. تو بہت جلد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں یا نون کے ساتھ کھڑے ہیں. پھر آپ ہوں گی اور وہ تصویریں ہوں گی جب انہیں بت کہہ رہی ہوں گی، آئینی ہاتھوں سے نمٹنے کا کہہ رہی ہوں گی، بقاؤ ضمیر کہہ رہی ہوں گی. بلکہ آپ ہی نے تو کالی بھیڑیں کہا تھا نا، وزیر اعظم صاحب جو شہباز شریف صاحب ہیں، کالی بھیڑیں انہوں نے کہا تھا، اور آپ نے کہا تھا ان کے لیے ہم آسان نہیں ہونے دیں گے، آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے. تو دیکھتے ہیں وہ اب گلوز انہوں نے پہن لیے آئین اور قانون کے، اب وہ آپ سے نپٹیں گے، پھر روئیں گی بھی آپ اور چیخیں گی بھی آپ. اس کے بعد جناب گنڈا پور صاحب پر انہوں نے الزام لگایا. گنڈا پور صاحب نے پرامن احتجاج کی کال جو ہے وہ ہمیشہ دی ہے، کیونکہ عمران خان کہتے ہیں کہ احتجاج جاری رہے، کیونکہ غیر آئینی غیر قانونی حکومت کے ہوتے ہوئے جن کا حق ہے، جن کا اصل مینڈیٹ تھا، وہ اپنے مینڈیٹ کے واپسی کے حصول کے لیے سڑکوں پر ضرور نکلیں، وقفے وقفے سے نکلیں، اپنے لوگوں کو موٹیویٹ رکھیں، ان کو ایکٹیو رکھیں، اور اس حکومت کے لیے کوئی بھی چیز آسان نہ ہونے دیں. اب پھر انہوں نے احتجاج کی کال دی ہے، اور اس مرتبہ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم خون کی قربانی اور انقلاب کے لیے گھر سے نکلیں گے. ہم نے گھر والوں کو بتا دیا کہ ہم جا رہے ہیں واپس، ہمارے جنازوں کی بس آپ تیاری رکھیں. کیا کہا وہ سنی. تمام لوگوں کو کہ اس دفعہ انشاءاللہ جو فیصلہ کن جنگ کے لیے ہم نکلیں گے تو اپنے گھروں میں ہم بتا کے نکلیں گے کہ اگر ہم واپس نہ آئیں تو بس ٹھیک ہے، پھر ہمارے جنازے پڑھ لینا، کیونکہ اب ہمیں سمجھ آ چکی ہے کہ شرافت سے، عزت سے، قانون کے مطابق اس ملک پہ حق نہیں ملتا. یہ جو ہمارے اندر یہ خون ہے، اس کا جو کلر ہے وہ لال ہے، ریڈ، وہ کسی کا نشان ہے انقلاب کا. تو جب خون کا رنگ ریڈ ہے تو مطلب ہے کہ انقلاب لائے بغیر مسائل حل نہیں ہوتے. انقلاب لائے بغیر مسائل حل نہیں ہوں گے، اور اپنا حق لے کر رہیں گے، کیونکہ 8 فروری 2024 کو جو حق پاکستان کے ووٹرز نے دیا تھا وہ دیا تھا عمران خان کو، پاکستان تحریک انصاف کو، جو رات کو چوری ہو گیا تھا. اور اس کے بعد فارم 47 کی بنیاد پر پنجاب میں، سندھ میں اور بلوچستان کے علاوہ وفاق میں حکومت بنی، جس کی بنیاد پر وزیر اعظم، صدر اور سینٹ کے انتخابات ہوئے. اگر ان کے پاس اتنا مینڈیٹ ہوتا تو یہ مخصوص نشستوں والے معاملے پر اتنا رو پیٹ رہے ہوتے. کیا ان کا حق پی ٹی آئی کا حق ان مخصوص نشستوں پر نہیں ہے؟ یہ کلمہ پڑھ کے کہیں کہہ سکتے ہیں، جیسے وہ بار بار عامر مغل صاحب کہتے تھے، جیسے کہ آؤ جہاں چیلنج لینا ہے لے لیں، جیسے شوکت بسرا صاحب کہتے تھے آؤ میرے ساتھ ضیاء اللہ کی قبر پر. کسی نے تو چیلنج قبول نہیں کیا. شعیب شہین صاحب اسی شہر میں چیلنج دے کر بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن مجال ہے نون لیگ کے اندر سے کسی غیرت مند نے وہ چیلنج قبول کیا ہو کہ آؤ ہمارا سامنے بیٹھو، یہ دیکھو فارم 45 میرے پاس بھی وہی ہیں جو تمہارے پاس ہیں. یہ سچ ہے جو تاریخ ثابت کر رہی ہے، اور جھوٹ پر جتنے بھی پردے ڈالیں وہ ہٹ کے رہتے ہیں. سچ سچ ہی ہوتا ہے، اور وہ بہت تگڑا ہوتا ہے. آج اس ویڈیو کے اختتام پر امید یہی ہے کہ جب کل شام کو آپ سے یا دوپہر میں ویڈیو سے آپ سے ملاقات ہو، اس وقت تک عمران خان کی ضمانت کی خبر آ چکی ہو. کیونکہ توشانہ 2 بھی اسی طرح کا فرضی کیس ہے، جیسے 190 ملین بنایا گیا تھا، جیسے سائفر بنایا گیا تھا،
اور جیسے عدت میں نکاح والا کیس بنایا گیا تھا۔ میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کے بارے میں آج تک کی اطلاعات تو یہ ہیں کہ شاید ان کا 24 گھنٹے میں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ ہوا ہے، کیونکہ آج آ کے انہوں نے جج ابو الحسنات والے معاملے پہ معذرت بھی کی ہے اور کچھ چیزیں ریورس بھی کی ہیں۔ اللہ بخیر کرے، کل تک کا انتظار ہے اور دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کتنی بڑی خبر آتی ہے۔ کرامت مغل کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے اور کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اللہ حافظ۔